बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूँ राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हुए आपको बताते चलें, कबीरवाला से MB न्यूज़ के क्राइम रिपोर्टर अब्दुल रऊफ जोया की रिपोर्ट के मुताबिक कबीरवाला 5 कस में डकैती मुज़म्मत पर फायरिंग, नौजवान जाम बहाक। फायरिंग से 3 कस का रिहायशी उमर कसाई जाम बहाक। उमर कसाई बहन के जहेज़ की खरीदारी के लिए मुल्तान जा रहा था। 2 मोटरसाइकिल सवार डाकुओं ने उमर से मोटरसाइकिल छीनने की कोशिश की। मज़म्मत पर डाकुओं को अंधाधुंध फायरिंग। उमर कसाई मौके पर जाम बहाक। थाना सदर पुलिस ने मौके पर पहुंचकर तहकीकात शुरू कर दी। मकतूल की लाश THQ हस्पताल मुंतकिल कर दी गई। पोस्टमार्टम जारी है। आगे बढ़े और आपको बताते चले, जनेौर से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक अफवाज पाकिस्तान का भारतीय जारकियत का सब्र तहम्मुल मगर दलेराना भरपूर जवाब। पाक फौज के ऑपरेशन बनियाने मरसूस की कामयाबी पर ज़िला इंतज़ामिया चनेौर की तरफ से अलफतह रैली निकाली गई। चनेौर की इंतज़ामिया और आवाम पाक फौज का शुक्रिया अदा करने सड़कों पर निकल आई। रैली की क़यादत एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवन्यू राना उमर और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल तलहा सईद ने की। रैली म्यूनसिपल कमेटी से शुरू होकर नबूवत चौक पहुंचकर एहतमाम पजीर हुई। रैली में असिस्टेंट कमिश्नर, चीफ ऑफिसर्स हाईवेज, हेल्थ समेत तमाम ज़िलाई सरबराहान और मुलाजमीन, जबकि ज़िलाई सदर अंजुमन ताजरान जमील फ़खरी, सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मेहर मकसूद हर, डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब सदर चौधरी शाहिद महमूद की तरफ से मुर्तज़ा हीरो व दीगर सहाफ़ी बरादरी और मसीह बरादरी ने भरपूर शिरकत की। वेस्ट वर्कर्स ने भंगड़ा डालकर फतह का जश्न मनाया। मुकर्रीन ने कहा कि पूरी कौम पाक फौज की जुर्रत, बहादुरी और कायदाना सलाहियतों की मुतरारिफ है। बनियाने मरसूस दुनिया की तारीख का कामयाब तरीन ऑपरेशन था। अफवाज पाकिस्तान ने चंद घंटों में भारतीय फौज को एक्सपोज कर दिया। पाकिस्तान की दफाई सलाहियतें और पेशावराना महारत दुनिया के सामने आया है। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, भक्कर से MB न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद सखावत की रिपोर्ट के मुताबिक डेरा गाजी खान से जहां तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़ेरे एहतमाम पाक फौज से इजहार यकजहती रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें कसीर तादाद में आवाम ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात जानते हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद सखावत की इस रिपोर्ट में। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान डेरा गाजी खान के ज़ेर एहतमाम पाक फौज से इजहार यकजहती के लिए अज़ीम शान रैली का इनेकाद किया गया, जो कलमा चौक से शुरू होकर ट्रैफिक चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली की क़यादत मुमताज़ मजहबी और समाजी शख्सियात ने की, जिनमें मुफ्ती मोहम्मद खुबैब नक्शबंदी, डॉक्टर इलियास मस्तोई, अल्लामा हजूर बख्श करीमी, मौलाना इफ्तिखार जनूबी पंजाब और हाफिज़ अब्दुल करीम नक्शबंदी छाबरी बाला शामिल थे। रैली के दौरान मोहम्मद अवैस रिजवी और मोहम्मद हसनैन जियानी ने नुमाया किरदार अदा किया और शुरका की रहनुमाई करते रहे। रैली में बुजुर्गों और आवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे लगाए गए। इख्तिताम पर मुकर्रीन ने अज़म का इजहार किया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का हर कारकुन वतन अजीज़ और अफवाज पाकिस्तान के शाना बिशाना खड़ा है। रैली के आखिर में मुल्क व मिल्लत की सलामती, अफवाज पाकिस्तान की कामयाबी और पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए खसूसी दुआ भी की गई। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, सराइकिस्तान डेमोक्रेट पार्टी के मरकजी व सूबाई रहनुमाओं का ज़ाहिर पीर आमद पर शानदार इस्तकबाल। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज़ साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक सराइकिस्तान डेमोक्रेट पार्टी के वाइस चेयरमैन सैयद मतलूब हुसैन शाह बुखारी, मरकजी नायब सदरू डॉक्टर अब्दुल गफूर गोरपानक और सैयद सफ़ात रजा शाह के हमरा सूबाई सदर सरदार नईम अहमद खान और चौधरी ताहिर सिंधु ने पार्टी ऑफिस ज़ाहिर पीर का दौरा किया। पार्टी के बहावलपुर डिवीज़न के सदर सरदार रफ़ीक खान खोसा ने मेहमानाने गरामी का फूलों और बहारों से पुरतपाक इस्तकबाल किया। इस मौके पर पार्टी आमूर पर अहम व मुफीद गुफ्तगू हुई, जिसके बाद सरदार रफ़ीक खान खोसा ने मेहमानों को अपने घर मदऊ किया। वहाँ पर पुरतकल्लुफ़ ज़ोहराना दिया गया और मेहमानों की भरपूर तवाज़ुन की गई, जिससे पार्टी के अंदर मोहब्बत, खलूस और तंजीमी इत्तेहाद की झलकियाँ नुमायाँ हुई। इस अहम मौके पर सूबाई नायब सदर साबिर खान चांडियाँ भी शरीक हुए।
आगे बढ़े और आपको बताते चलें, चनियोट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील लालियां बाहेवाल तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर उलट गई। हादसे के नतीजे में 2 अफराद मौके पर जान बहक जबकि 3 जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने डेड बॉडी और जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर लालियां मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू 11 जराये के मुताबिक कार हादसे में जाफरान दुख्तर साबिर हुसैन और अली वल्द दलावर सकना भवाना जां बहक जबकि दानिश अली कलसूम बीबी सोनिया बीबी जख्मी हुए। आगे बढ़े और आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट पहाड़ी से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद मोअज़्ज़म जोया की रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने पर आवाम ने पाक अफवाज को खराज ताज़ीम पेश किया। डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तौकीर की क़यादत में आवाम का बहुत बड़ा एहतजाज वी चौक में इकट्ठा हुआ। इज्तिमा में शहरियों, ख़वातीन, बच्चों, तमाम शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद की शिरकत की। अवामी इज्तिमा में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज पाक अफवाज जिंदाबाद के नारे लगाए गए। लोगों ने पाकिस्तानी सब्ज़ हिलाली परचम उठाए हुए थे। अवामी जोशो खरोश दीदनी था। डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तौकीर, एडीसी रेवन्यू सैयद उस्मान मोनीर बुखारी, असिस्टेंट कमिश्नर गजाला कंवल ने गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और रक्शों पर पाकिस्तान के लगाए। डिप्टी कमिश्नर वहाड़ी इमराना तौकीर ने कहा कि पाक फ़ौज की भारतीय जारहियत के खिलाफ इबरतनाक जवाबी कार्रवाई पर फ़ख्र है। अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया ने जान लिया है कि पाक अफवाज नाकाबिले तस्खीर जज्बों और सलाहियतों से मुज़य्यन है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को सुरखरू किया और कौम को फतह से नवाजा। डिप्टी कमिश्नर ने मज़ीद कहा कि मुश्किल वक्त में पाकिस्तानी फ़ौज यकजा होकर अपनी अफवाज के शाना बशाना खड़ी हुई। जंग में शानदार कामयाबी पर पाक फ़ौज और कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवन्यू सैयद उस्मान मुनीर बुखारी ने कहा, पाकिस्तानी फ़ौज ने 5 घंटों में ऐसी कारी ज़रबें लगाई, भारतीय जंगी गरूर खाक में मिल गया। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम अमन के दाई हैं मगर ख़ुद मुख्तारी, सरहदों और वक़ार के दफ़ा पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें, डिस्ट्रिक्ट पहाड़ी से एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद मोअज़्ज़म जोया की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पहाड़ी की तहसील बुरेवाला में पाक फ़ौज ने जवाबी कार्रवाई के साथ साथ पूरी दुनिया को ये दिखाया है कि दिफा किस तरह किया जाता है और काबिलियत किसे कहते हैं। इन ख्यालात का इजहार जनरल सेक्रेटरी जिमखाना शेख शाहरुख शहजाद ने पाक फ़ौज के हक़ में मुनक़िदा एक वाक़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, पीना फ्लैक्स पर पाक फ़ौज के ऑपरेशन बनियाने मरसूस के अल्फाज को कुनिंदा करके जिम खाना में की गई इस वाक़ में असिस्टेंट कमिश्नर मलक फ़ारूक अहमद, जनरल सेक्रेटरी शेख शाहरुख शहजाद, चौधरी गंजफर अली, चौधरी मोहम्मद नदीम, चौधरी मोहम्मद ताहिर, मोहम्मद अरशद, चौधरी नासिर और दीगर मुअज़्ज़ज़ीन ने शिरकत की और पाक फ़ौज को खराज ताज़ीम पेश किया। वाक़ के शुरका ने परचम उठा रखे थे और पाक फ़ौज जिंदाबाद और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। शुरका ने वाक़ के एहतमाम पर वतन अजीज़ की सलामती के लिए दुआएं की और असिस्टेंट कमिश्नर मलक फ़ारूक अहमद ने बाद शुरका से तफसीली मुलाकात करते हुए मुख्तलिफ अमूर पर गुफ्तगू भी की। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज नईमुल रहमान साहब की अपील पर भारतीय फौजी जारहियत के खिलाफ पाकिस्तान की जीत की खुशी में योम तशक्कुर और योम अज़म मनाया गया। टोबा टेक्सिंग से मियां अब्दुल जब्बार ताहिर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान जिंदाबाद रैली में शहरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर खताब करते हुए अमीर जमात इस्लामी जोन टोबा मियां अरशद जावेद एडवोकेट ने कहा कि पाकिस्तान भारत से जंग जीत चुका है और अगर भारत सीज़ फायर की मुकम्मल पाबंदी करता है तो फिर इसके सामने मुतालबा रखा जाएगा कि फौरी तौर पर सिंध इतिहास मुआहदे को बहाल किया जाए। इस मौके पर मियां मोहम्मद ज़ुबैर साबिक उम्मीदवार
NA 106 میاں وحید انور کوکب، ایڈوکیٹ صدر ILM ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ٹوبا، کیپٹن ڈاکٹر مقبول احمد، عبدالجبار بھلڑ، صدر رکشہ ڈرائیور یونین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت پاکستان پر حملے کی معافی مانگے اور کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے ترجیحی بنیادوں پر لاہ عمل طے کیا جائے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، پاک فوج کے شیر دل جوانوں نے پاکستانی قوم کے ساتھ ساتھ پاکستان کی مسیح برادری کا بھی دل جیت لیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں شیخ عمران کی اس رپورٹ میں۔ کے اندر موجود ہیں کہ یہاں مسیح برادری بھائی سب ہمارے ساتھ ایسا موجود ہیں کہ جو کامران بشیر صاحب ہیں وہ جنگ کے لیے انڈیا میں گئے اور اپنی پاکستان فتح حاصل کرتے ہوئے پاکستان میں اللہ کی فضل و دعاؤں سے اور پاکستان میں واپس پہنچے، اور بات کرتے ہیں بھائی جان سے اور ان کا کیا کہنا ہے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ مسیح یسوع میں آپ سب کو سلام۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ پوری قوم جو ہے وہ مذہب کو بلا کے اور کامران بشیر کو اپریشیٹ کرتی ہے جب، تو ہم اسی میسج کو ڈیلیور کرتے ہیں کہ مسیحی اور مسلم وہ جدا نہیں ہے، جب کوئی مشکل وقت آئے گا تو یہ سارے ایک جگہ اکٹھے ہیں۔ اور کامران بشیر کا جو ایکٹ ہے یا کامران بشیر کی جو خدمت ہے جو جنگ میں ان ایز اے فوجی، وہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ صرف بھارت کے لیے نہیں ہے، انڈیا کے لیے نہیں ہے، یہ پوری دنیا کے لیے ہے کہ جب کوئی میلی آنکھ سے پاکستان کی طرف دیکھے گا تو یہ مسلم کرسچن الگ الگ نہیں ہیں، یہ مسلم کرسچن ہمیشہ اکٹھے ہیں۔ اور یہ کامران بشیر کا ایکٹ نہ صرف جنگ میں بلکہ یہ ایک ہم آہنگی کا بھی میسج جاتا ہے پوری دنیا میں کہ امن کے لیے ہم ایک اکٹھے ہیں۔ تھینک یو۔ جیسے کہ ہماری آرمی زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں اور آپ بھی جی، آرمی کے لیے ہمارے چرچز میں پوری دنیا میں پاکستان کے لیے دعائیں جاری و ساری ہیں، اور ابھی تک آج بھی جیسے سنڈے کی سروس ہوئی ہے، سنڈے پریئر ہوئی ہے، اور پوری آرمی کے لیے اور پورے ملک پاکستان کے لیے امن اور سلامتی کی دعا کی گئی ہے کہ خداوند اس جو بد نظمی کی فضا ہے اس کو ختم کرے اور ہمارے پاک آرمی کے جو جوان ہیں ان کو اپنی حفاظت اور نگہبانی میں رکھے۔ جی آپ مسیح میں سب کو سلام۔ میں بات کروں گا کامران بشیر کی، جنہوں نے کل حملہ کیا تھا، انہوں نے اور خدا نے ان کو فتح یاب کیا۔ ہم جب بھی جنگ کا ماحول ہوگا یا بات ہوگی پاکستان کی مطلب سالمیت پہ بات ہوگی تو یہاں پہ اقلیت نہیں، سب کو اکٹھا آپ دیکھو گے، اور یہ بہت بڑا میسیج ہے کہ جیسے انہوں نے کل سرو کیا، اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا، ہمارے ہیرو نہیں، وہ پوری قوم کے بہت بڑے ہیرو ہیں کہ ہمارا پاکستان کا اس نے نام روشن کیا اور وہ موت کے منہ سے باہر آیا ہے، اور اس نے ہمارا پاکستان کا نام بہت بلند کیا ہے، اور میں اس کو بہت اپریشیٹ کروں گی، اور بس کامران بشیر صاحب کو آپ اپریشیٹ کر رہی جی، ہیں اور بھائی کو جی بھائی کا اپریشیٹ کرتی ہوں، اور اس نے بہت اچھا کام کیا، کہ نام بلند کیا، اور پاکستان کا بھی نام بلند کیا اس نے۔ مسلمان اور مسیح برادری تو ایک ہے نا، جی جی جب بھی اگر ضرورت پڑتی ہے پاکستان کو تو یہ ساری قومیں اکٹھی ہو کے جائیں گی۔ ہاں جی ضرور۔ ٹھیک ہے، ایسے ہی کامران بشیر زندہ باد، زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔ اسی کے ساتھ ہمارا پروگرام کا اس کا جیسے کہ انہوں نے میسیج ایک دے دیا ہے کہ مسیح برادری نے کہ ہمارے پاکستان جہاں جہاں مسیح برادری ہے، جہاں جہاں بھی مسلمان بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہم سب ایک ہیں، اور جہاں مشکل پڑے گی ہم ان کا ساتھ دیں گے اور ہم ان کے ساتھ چلیں گے۔ اور اس کے ساتھ جو طاہر بھائی کیمرہ مین ہیں ان کے ساتھ اجازت دی گا۔ MB نیوز لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، صادق آباد پاک فوج کا بھارت کو منہ توڑ جواب، قوم کا اظہار تشکر، پاک فوج کی بھارت کے خلاف کامیابی پر شہر بھر میں جیت کا جشن، شاندار آتش بازی کی گئی، شہریوں نے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے، جشن میں مٹھائیاں تقسیم کی گئی، پاک فوج عوام کی طرف سے بھرپور خراج تحسین پیش کیا گیا۔ پاک فوج نے پاکستان اور پوری دنیا کے مسلمانوں کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں، مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان
کے ناظم اعلیٰ سینئر ڈاکٹر حافظ عبدالکریم اور مرکزی نائب امیر و ممبر اسلامی نظریاتی کونسل پروفیسر ڈاکٹر حافظ عبدالغفور راشد سے ارکان قومی اسمبلی خرم شہزاد ورک اور چودھری محمد ارشد ساہی نے ملاقات کر کے مرکزی امیر کے ناظم اعلیٰ سینیٹر ڈاکٹر حافظ عبدالکریم اور مرکزی نائب امیر و ممبر اسلامی نظریاتی کونسل پروفیسر ڈاکٹر حافظ عبدالغفور راشد سے ارکان قومی اسمبلی خرم شہزاد ورک اور چودھری محمد ارشد ساہی نے ملاقات کر کے مرکزی امیر سینیٹر پروفیسر ساجد میر کے انتقال پر دلی تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے محروم کے جنت الفردوس اور پشماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی۔ اس موقع پر صاحبزادہ حافظ اسامہ عبدالکریم، حافظ عبدالغفور، مولانا معز نصر اللہ خان بھٹی، حافظ آبادی، ملک ابرار کھوکھر اور دیگر موجود تھے۔ شیخوپورہ سے MB نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق ارکان قومی اسمبلی نے پروفیسر ساجد میر کی قومی اسلامی جمہوری دینی و سیاسی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا اور کہا کہ ملک ایک جد عالم دین اتحاد بین المسلمین کے علمدار رہنماؤں سے محروم ہو گیا ہے، ان کی خدمات کو تا دیر یاد رکھا جائے گا۔ پروفیسر ساجد میر نے اسمبلی کے اندر اور باہر قومی اتحاد و اتفاق یکجہتی کے لیے اپنا انتھک اور بھرپور کردار ادا کیا۔ ایسی شخصیات صدیوں بعد پیدا ہوتی ہیں۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی حفظ اسلام کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ دورہ امرت میں انہوں نے بحالی جمہوریت کی تاریخ میں پیش رہے۔ ڈاکٹر حافظ عبدالکریم نے ارکان اسمبلی اور دیگر رہنماؤں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں سیاسی و مذہبی جماعتوں کا تعزیت کے لیے مرکز اہل حدیث تشریف لانا ہمارے لیے حوصلہ افزا ہے۔ چیرنگ کراس لاہور میں یکجہتی افواج پاکستان ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت پاک آرمی لورز موومنٹ کے چیئرمین جان محمد رمضان و مرکزی صدر رانا شہزادہ الطاف نے کی۔ اس موقع پر چیئرمین جان محمد رمضان اور مرکزی صدر رانا شہزادہ الطاف نے کہا کہ ہم نے 1965-71 جنگ نہیں دیکھی مگر جذبہ ایمانی سنا تھا۔ آج 25 کی وار دیکھی کہ فتح جنرل عاصم منیر نے کس طرح دشمن کو اس کے گھر میں گھس کر ہاتھ پاؤں باندھ کر مارا اور گھسیٹا ہے۔ بنیان مرصوص کے فتح جنرل عاصم منیر کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اس جنگ میں پوری قوم کو سرخرو کیا ہے۔ ہم تمام سیکیورٹی فورسز کے اداروں کو سلام پیش کرتے ہیں اور جنہوں نے وطن کی حفاظت پر اپنی نیندیں، جان، مال سب قربان کیا ہے۔ ہم افواج پاکستان کے جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے دشمن کو ناکو چنے چبوا کر معافی مانگنے پر مجبور کیا۔ ہم پاک فضائیہ کے شہینوں کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اسرائیلی فنڈنگ کو کوڑے کا ڈھیر بنا دیا اور دبنگ، ناڈر، بہادر، سچا DGISPR جنرل احمد شریف چودھری کو سلوٹ پیش کرتے ہیں، جنہوں نے دشمن کو للکارا اور جو کہا وہ کر کے دکھایا، مکار دشمن کو معافی پر مجبور کر دیا۔ ہم اس ملک پر اپنی جان و مال بھی قربان کر کے اس سرزمین کی حفاظت کریں گے۔ جنرل عاصم منیر کو سلام پیش کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ بھارت مودی مکار دشمن ہے، اس کو جہنم واصل کیا جائے۔ چیرنگ کراس لاہور میں یکجہتی افواج پاکستان ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت پاک آرمی لورز موومنٹ کے چیئرمین جان محمد رمضان و مرکزی صدر رانا شہزادہ الطاف نے کی۔ اس موقع پر چیئرمین جان محمد رمضان اور مرکزی صدر رانا شہزادہ الطاف نے کہا کہ ہم نے 1965-71 جنگ نہیں دیکھی مگر جذبہ ایمانی سنا تھا۔ آج 25 کی وار دیکھی کہ فتح جنرل عاصم منیر نے کس طرح دشمن کو اس کے گھر میں گھس کر ہاتھ پاؤں باندھ کر مارا اور گھسیٹا ہے۔ بنیان مرصوص کے فتح جنرل عاصم منیر کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اس جنگ میں پوری قوم کو سرخرو کیا ہے۔ ہم تمام سیکیورٹی فورسز کے اداروں کو سلام پیش کرتے ہیں اور جنہوں نے وطن کی حفاظت پر اپنی نیندیں، جان، مال سب قربان کیا ہے۔ ہم افواج پاکستان کے جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں، جنہوں نے دشمن کو ناکو چنے چبوا کر معافی مانگنے پر مجبور کیا۔
ہم پاک فضائیہ کے شہینوں کو سلام پیش کرتے ہیں جنہوں نے اسرائیلی فنڈنگ کو کوڑے کا ڈھیر بنا دیا اور دبنگ ناڈر بہادر سچا DGISPR جنرل احمد شریف چودھری کو سلوٹ پیش کرتے ہیں جنہوں نے دشمن کو للکارا اور جو کہا وہ کر کے دکھایا، مکار دشمن کو معافی پر مجبور کر دیا۔ ہم اس ملک پر اپنی جان و مال بھی قربان کر کے اس سرزمین کی حفاظت کریں گے۔ جنرل عاصم منیر کو سلام پیش کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ بھارت مودی مکار دشمن ہے، اس کو جہنم واصل کیا جائے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے، سیالکوٹ خان برادرز گروپ آف سکولز اینڈ کالج کے 14 اداروں میں پاکستان اور بھارت کی 2025 کی جنگ میں فتح اور جنگ بندی پر شکرانے کا جشن منایا گیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا گیا اور مٹھائیاں تقسیم کی گئی۔ پاک فوج، فضائیہ، بحریہ اور سرحدوں پر ملک کی حفاظت کرنے والے قوم کے قابل فخر جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ حکومت پاکستان کو شاندار کارکردگی پر مبارکباد پیش کی گئی۔ شہداء کے لیے دعا کی گئی۔ بھارتی میڈیا کے جھوٹے بیانیے کو بے نقاب کرنے والے محب الوطن نوجوانوں کو سلام عقیدت پیش کیا گیا اور اس عزم کا اظہار کیا گیا کہ اگر دشمن نے دوبارہ میلی آنکھ سے دیکھا تو اسے ایسا سبق سکھایا جائے گا جو تاریخ یاد رکھے گی۔ تقریب کی اختتام پر وطن عزیز کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے دعا کی گئی۔